بسم الله الرحمن الرحيم. عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: نظر الله امرأ سمع مقالتي فوعاها وحفظها وبلغها، فرب حامل فقه إلى من هو أفقه منه. ثلاث لا يغل عليهن قلب مسلم: إخلاص العمل لله، ومناصحة أئمة المسلمين، ولزوم جماعتهم، فإن الدعوة تحيط من ورائهم. حضرت عبد الله بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نقل کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: اللہ تعالیٰ اس شخص کو تر و تازہ رکھے جو میری بات کو سنے اور اس کو اچھے طریقے سے یاد کر لے، محفوظ کر لے، وہ بلغا اور آگے پہنچا دے. فرب حامل فقہ الی من هو افقہ منہ. بسا اوقات جس کے پاس بات ہوتی ہے وہ ایسے شخص کو پہنچا سکتا ہے جس جو بہت زیادہ فقیہ ہوتا ہے. دوسری روایت میں اس کی تصریح ہے کہ فرب حامل فقہ لیس فقیہ. بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں جنہوں نے بات سنی ہوتی ہے وہ خود فقیہ نہیں ہوتے، تو کسی فقیہ کو پہنچا دیں گے، کسی سمجھدار کو پہنچا دیں گے. رب حامل فقہ الی من هو افقہ منہ. اور اگر وہ خود فقیہ ہے تو ہو سکتا ہے کسی ایسے آدمی تک حدیث پہنچ جائے جو اس سے بڑا فقیہ ہو، افقہ ہو، تو اس حدیث سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد سے زیادہ فائدہ حاصل کر سکتا ہے، زیادہ فائدہ امت کو پہنچا سکتا ہے. اس حدیث کے مصداق میں جہاں علماء کرام ہیں کہ وہ حدیث کو سنتے ہیں، یاد کرتے ہیں، آگے پہنچاتے ہیں، ان کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تر و تازہ رہنے کی دعا مانگی، اللہ ہر شخص کو تر و تازہ رکھے. اس لیے علماء کو پریشان نہیں ہونا چاہیے، ان کے لیے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتنی بڑی دعا ہے. وہ الفاظ بھی ایسے ہیں تر و تازہ. تر و تازہ میں سلامتی اور حفاظت بھی ہے، دفاع بھی ہے، اور ترقی بھی ہے. تر و تازہ تو یہ سب چیزیں شامل ہیں. ایسا لفظ ہے، مبارک لفظ ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے نکلا ہے علماء کے لیے، اور خاص طور پہ وہ علماء جو حدیث پڑھاتے ہیں. اس لیے علماء نے لکھا ہے کہ اسلامی تاریخ میں یہ بہت کثرت سے اس کا مشاہدہ ہوا ہے کہ احادیث پڑھانے والوں کا چہرہ روشن ہوتا ہے، منور ہوتا ہے، ان کے چہرے پہ نور ہوتا ہے، وہ تر و تازگی ہوتی ہے. لیکن میں ایک بہت اہم بات کی طرف متوجہ کرنا چاہتا ہوں، خاص طور پہ وہ لوگ جو آئی ٹی سے جن کا تعلق ہے اور جو ایسے پروگرام بنا سکتے ہیں، ایسے آلات ایجاد کر سکتے ہیں، ایسے آلات بنا سکتے ہیں، مشینیں بنا سکتے ہیں، ایسے سافٹ ویئر بنا سکتے ہیں، ایسی اپلیکیشن بنا سکتے ہیں جو قرآن حدیث کو، علماء کے بیانات کو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات کو ان کو محفوظ کریں، ریکارڈ کریں، اور آگے ان کے ذریعے لوگوں تک بات پہنچے، تو وہ لوگ بھی اس حدیث کے مصداق میں ہیں. تو میں سمجھتا ہوں آئی ٹی کے لوگوں کو بہت اس حدیث کی قدر کرنی چاہیے اور ان کو اس حدیث کی روشنی میں ایسے پروگرام دینے چاہیے، بنانے چاہیے، ایسے سافٹ ویئر بنانے چاہیے، ایسے آلات بنانے چاہیے، ایسی اپلیکیشن، ایسی ایپس بنانی چاہیے جس کے ذریعے سے مسائل، علماء کرام کی باتیں، ان کے بیانات، احادیث شریف، صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے واقعات، وہ محفوظ کیے جائیں اور وہ لوگوں تک پہنچائیں. تو وہ بھی اسی میں شامل ہوں گے. نظر اللہ عمران سم یا مطالعہ. اور اس میں جب ایک آدمی تر و تازہ ہے تو اس کا مطلب ہے تندرست بھی ہے. تو جہاں اور اتنی آپ علاج معالجہ کرتے ہیں،
دوائیں لیتے ہیں تو احادیث کو محفوظ کریں اور احادیث لوگوں تک پہنچائیں تو انشاءاللہ یہ بھی جہاں صحت باطنہ ہوگی, باطنی صحت ہوگی, روحانی صحت ہوگی, وہ اللہ تعالیٰ ظاہری صحت بھی عطا فرمائیں. اس سے اندازہ لگائیں کہ اس زمانے میں اس حدیث پہ عمل کرنا, یہ اس حدیث کا مصداق بننا کتنا آسان ہے, اور ان آلات کے ذریعے سے, اس ٹیکنالوجی کے ذریعے سے لوگوں تک ابلاغ یہ آسان بھی ہے اور وسعت بھی بہت ہے اس میں. پہلے تو ایک ہی آدمی بات سنتا تھا, یہ 10 لوگ سنتے تھے, اب تو ایک بٹن سے کہاں کہاں تک بات پہنچ جاتی. تو ابلاغ آسان بھی ہے اور اس میں وسعت بھی بہت ہے, قوت بھی بہت ہے اس میں, اور تیزی بھی بہت ہے. تو اسی حساب سے ثواب بھی ملے گا, اسی حساب سے تر و تازگی بھی ہوگی. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے جی ٹی آر سے متعلق جو ہمارے ساتھی ہیں جو اس کو لے کر چل رہے ہیں, میرے نزدیک بہت خوش نصیب ہیں. پورے جامعہ جو بھی کچھ نیک کام ہو رہے ہیں, جس سطح پر بھی ہو رہے ہیں, چاہے وہ تعلیم کتاب سے متعلق ہو, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقاصد جو قرآن نے بیان فرمائے وہ چار ہیں, تلاوت آیات, تعلیم کتاب, تعلیم حکمت اور تزکیہ. تو جتنی بھی جامعہ سے خدمات ہو رہی ہیں اس سب کے سب ثواب ان ساتھیوں کو مل رہا ہے جو جے ٹی آر میڈیا ہاؤس میں ہمارے اخبارات میں کام کر رہے ہیں, چاہے وہ صحافی ہیں, رپورٹر ہیں, اور چاہے وہ آگے اس کی مشینوں کو سنبھالنے والے ہیں, منتظمین ہیں, عام کارکن ہیں, اور وہ لوگ جس میں مالی تعاون کر رہے ہیں, آلات اور مشینری اس کے لیے فراہم کر رہے ہیں, اس کے لیے تعمیرات میں حصہ لے رہے ہیں, وہ سب اس میں شامل ہیں. اللہ ان سب کو جزائے خیر عطا فرمائے. پھر آگے ارشاد فرمایا, ثلاث لا یغل علیہن قلب مسلم. اس کے لیے اس موضوع سے متعلق ہے جس موضوع پہ یہ مجالس شروع ہوئی ہیں, اور کوشش یہ ہے کہ کم از کم 40 احادیث اس موضوع سے متعلق ہو جائیں. اور موضوع یہ ہے کہ جو ہمارے یہاں فتنے آ رہے ہیں چاروں طرف سے, ہمارا اجتماعی نظام برباد ہو رہا ہے, ملکوں کا ریاستیں تہ والا ہو رہی ہیں, اور خلفشار ہے, قتل و قتال ہے, اس میں ہم احادیث کی روشنی میں ہمارے لیے کیا ہدایت ہے. اس میں میں نے عرض کیا تھا کہ افراد کہیں افراد ہے, کہیں تفرید ہے, کہیں ایسے لوگ ہیں جو ہر وقت حکمرانوں کی چاپلوسی کرتے ہیں, ان سے مالی مفاد حاصل کرتے ہیں, ان کی حرام چیزوں میں, ناجائز چیزوں میں, غلط چیزوں میں ان کے ساتھ ان کی تصدیق کرتے ہیں. تو ایسے لوگوں کے بارے میں تو اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, وعلیہ لعنت اللہ والملائکۃ والناس اجمعین. اور دوسری طرف کی طرف تفریط ہے کہ بعض لوگ ہر وقت حکمرانوں کی بدعائیں کرنا, ان کو برا بھلا کہنا, ان کی پگڑیاں اچھالنا, ان کے بارے میں ہر وقت پروپگنڈے کرنا, اس سے بھی احادیث شریف میں بہت سختی سے منع کیا گیا ہے. اس سے متعلق تیسری حدیث ہے, آپ نے ارشاد فرمایا کہ تین چیزوں کے ہوتے ہوئے مسلمان کا دل خیانت نہیں کر سکتا. کتنی بڑی حدیث ہے, کتنی اہم حدیث ہے کہ تین چیزوں کا اگر ہم اہتمام کر لیں تو ہمارا دل خیانت نہیں کرے گا. کیونکہ دل میں جب خیانت آتی ہے, دل کے اندر جب فساد آتا ہے تو ہر چیز خراب ہو جاتی ہے. جیسے دل بیمار ہو جائے, دل کی بیماری ہو جائے, تو پھر انسان کے جسم کا کوئی اعتبار نہیں ہے. بالکل اسی طریقے سے جب دل میں خرابی پیدا ہو جاتی ہے, فساد پیدا ہو جاتا ہے, خیانت ہو جاتی ہے, تو دین بھی اسی طریقے سے برباد ہوتا ہے. نمبر ایک, اخلاص العمل للہ, انسان اپنے عمل کو اللہ کے لیے خالص کرے, اللہ تعالیٰ سے اخلاص مانگا کرے کہ اللہ میں اخلاص عطا فرمائے. جب اخلاص ہوگا دل میں, کیونکہ اخلاص کا تعلق دل سے, ومناصحت ائمۃ المسلمین, مسلمانوں کے حکمرانوں کے ساتھ, ائمہ کے ساتھ خیر خواہی. صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم سے ائمۃ المسلمین کی دونوں تفسیریں منقول ہیں, حکمران بھی اور علماء بھی. تو بہت ساری جگہوں میں دونوں مراد ہیں اور بعض جگہوں میں صرف حکمران مراد ہیں.
تو دونوں ہی یہاں مراد لے لیں، علماء اور حکمران دونوں سے ہمدردی خیر خواہی ہو، اور جیسے رعایا کو اور عوام کا حکم ہے وہ علماء سے ہمدردی رکھیں، حکمرانوں سے ہمدردی رکھیں، ایسی ان دونوں کو بھی تو نصیحت ہوگی نا، دونوں بھی ایک دوسرے کے ساتھ نصیحت رکھیں، حکمران علماء کے ساتھ ہمدردی رکھیں، علماء حکمرانوں کے ساتھ ہمدردی رکھیں، اور یہ جو 10 حقوق ہیں حکمرانوں کے رعایا پر، تو یہ جو پچھلی 2 حدیثیں گزری ہیں اس میں ایک تو حق یہ ہے کہ سمع و طاعت کریں، ان کی اطاعت کریں، ان کے خلاف خروج نہ کریں، اور دوسرا یہ کہ ان کے ساتھ ہمدردی اور خیر خواہی ہو، اور آگے جو احادیث آئیں گی اس میں یہ بھی آئے گا کہ نصیحت اور خیر خواہی کا میں یہ بھی شامل ہے کہ جب وہ غلط بات کریں تو ان کو روکیں، ٹوکیں ان کو. نہی المنکر بھی نصیحت کا بہت بڑا اہم حصہ ہے، اور اس حد تک کہ اگر اس کے منہ پہ کلمہ حق کہنا پڑے بادشاہ کے منہ پہ، حکمران کے منہ پہ، تو اس کی بھی بہت بڑی فضیلت ہے. افضل الجہادی کلمۃ حق عند سلطان جائر، سب سے بڑا جہاد ظالم بادشاہ کے منہ پہ حق بات کہنا ہے. تو جہاں حق بات کہنے کی فضیلت ہے اس حدیث میں، وہاں اس میں یہ بھی ہے کہ اس سے زیادہ آگے نہیں کر سکتے، افضل یہی ہے، اس سے بڑا کوئی جہاد نہیں ہے، نہیں ہتھیار نہیں اٹھا سکتے. مولانا احمد افنان صاحب اسی حدیث میں جو ہے نا، افضل الجہادی کلمۃ حق عند سلطان جائر، اس میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ اگر سلطان جائر ہو تو افضل الجہاد، سب سے بڑا جہاد یہ ہے کہ اس سے آپ کلمہ حق کہیں، یعنی زبان سے آپ جہاد کر سکتے ہیں، ہاتھ سے نہیں کر سکتے، اس کی اجازت نہیں. اور تیسری چیز ہے وہ لزوم و جماعت ہی، مسلمانوں کی جو اجتماعی نظم ہے اس کے ساتھ رہنا، اس کے ساتھ چمٹے رہنا. فإن الدعوة تحيط من ورائهم، جب لوگ مسلمان اکٹھے ہوتے ہیں، اجتماعی نظم ہوتا ہے، اکٹھے ہوتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان کی جو دعائیں ہوتی ہیں وہ دعائیں ان کو گھیر لیتی ہیں، اور وہ دعائیں ان مسلمانوں کو فتنوں سے بچاتی ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں ان تینوں اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ اخلاص بھی عطا فرمائے، اور علماء اور حکمرانوں کے ساتھ ہمدردی خیر خواہی بھی نصیب فرمائے، اور اجتماعیت بھی اللہ نصیب فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک، اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك.